अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है जितनी मेरी बहनें देख रही होंगी सब खैरियत से होंगी। रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा शुरू हो चुका है और ये वो बाबरकत दिन है जिनमें अल्लाह ताला की रहमतें, बरकतें और मग़फ़िरत अपने अरूज पर होती हैं। यही वो दिन है जिनमें एक ऐसी रात भी आती है जो हज़ार महीनों से बेहतर है। इन दिनों में हमारी कोशिश होती है कि हम अपने वक्त को ज़्यादा से ज़्यादा इबादत, दुआ और अल्लाह की याद में गुजारें। कुरान पाक की तिलावत करें, नवाफिल अदा करें, इस्तग़फ़ार करें और दिल से दुआएं मांगें, क्योंकि रमज़ान का आखिरी अशरा है और अल्लाह के बहुत करीब आने का ये मौका होता है और नहीं पता कि अगले साल हमें ये नसीब होगा नहीं होगा। तो एक लालच होता है कि इस आखिरी अशरे में जितनी अल्लाह ताला की रहमतें हैं, नेमतें हैं, उनको जितना समेट सकें समेटा जाए। हम सब जानते हैं कि घर की औरत को घर का दिल भी कहा जाता है। अगर वो खुश और मुतमईन हो तो पूरा घर सुकून और मोहब्बत से भर जाता है। इसी तरह रमज़ान के आखिरी अशरे में एक हाउसवाइफ का किरदार आता है और भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। वो ना सिर्फ घर को संभालती है बल्कि अपने खानदान को इबादत और नेकी की तरफ भी मुतवज्जा करती है। आखिरी अशरा हमें मौका देता है कि हम अपनी मसरूफ ज़िंदगी में कुछ वक्त निकाल कर अल्लाह के करीब हो जाएं। थोड़ी सी प्लानिंग के साथ एक हाउसवाइफ घर के काम भी संभाल सकती है और इबादत के लिए भी वक्त निकाल सकती है। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि एक हाउसवाइफ कैसे अपने घर के माहौल को मोहब्बत और सुकून से भर सकती है। तो शुरू करते हैं हमारा आज का व्लॉग। आज मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए फर्स्ट टाइम घर पर समोसे। मैंने इतनी वीडियोस देखी हैं यूट्यूब पे समोसे बनाने के लिए, क्योंकि मुझसे कभी अच्छे बनते ही नहीं थे। तो फिर उसके बाद मैंने काफ़ी अरसा हो गया, ट्राई करना ही छोड़ दिए थे। काफ़ी सालों से मैंने ट्राई करना बिल्कुल छोड़ दिए थे। तो अब मुझे दोबारा से जुनून चढ़ा है, तो मैंने काफ़ी वीडियोस देखी हैं, बार बार देखी हैं। तो यकीन करें इतने अच्छे बने, इतने मज़े के बने कि बच्चों ने तारीफ़ की और इतने खुशी से खाए कि एक माँ की जो मेहनत होती है वो वसूल हो जाती है जब बच्चों को कोई चीज़ घर की बनी हुई पसंद आ जाती है। समोसे बनाने के साथ साथ हम बात करेंगे जी आज के टॉपिक के ऊपर। घर की औरत को अक्सर घर की मलका कहा जाता है और मैं भी एक घरेलू खातून हूँ और मुझे इस बात पर फख्र है, कोई मुझे शर्मिंदगी नहीं है। और हकीकत यह है कि घर को खुशहाल और पुरसुकून बनाने में हाउस वाइफ का किरदार बहुत अहम होता है। जैसे हमारे जिस्म में हमारा जो हार्ट है वो एक बुनियादी ऑर्गन है। अगर दिल सेहतमंद हो तो पूरा जिस्म बेहतर तरीके से काम करता है। इसी तरह घर की औरत भी घर के दिल की तरह होती है। अगर वो खुश और मुतमईन हो तो घर का माहौल भी खुशगवार रहता है और अगर वो परेशान हो तो पूरे घर का सुकून मुतासिर हो जाता है। ज़िंदगी में मुश्किलात आती रहती हैं और बाज़ औक़ात ये मुश्किलात इंसान के अंदर नेगेटिव जो फीलिंग्स हैं या एहसासात हैं उनको पैदा कर देती है। लेकिन ज़रूरी है कि आप अपने लिए और अपने ख़ानदान के लिए पॉजिटिव रहें और खुश रहने की कोशिश करें। सबसे पहले अपनी सोच को पॉजिटिव बनाएं। बाज़ ख़वातीन दिल में ये सोचती हैं कि वो शादी के बाद रानी से नौकरानी बन गई हैं। रानी बनने के लिए आई थी, इन्होंने तो मुझे नौकरानी बना दिया। लेकिन हकीकत में अपने घर के लिए और अपने ख़ानदान के लिए काम करना किसी भी तरह कम तर बात नहीं है। ये मोहब्बत और ज़िम्मेदारी की अलामत है। घर के काम यकीनन बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन अगर आप अपने किरदार को अहमियत दें और ख़ुद को कदर की निगाह से देखें तो आप ख़ुद को एक मज़बूत और बावकार औरत महसूस करेंगी। अपनी ज़ाती सफाई और सजावट का भी ख्याल रखें। कई दिन हम लोग क्या करते हैं, कंघी नहीं करते हैं, नहाते नहीं हैं। कई बार ख़वातीन जो हैं मसरूफ़ियत की वजह से खुद पर तवज्जो ही नहीं दे पाती हैं। कोशिश करें कि रोज़ाना नहाएं, साफ़ सुथरे कपड़े पहनें और हल्की सी तैयारी करें। इससे आपका मूड भी बेहतर होगा और आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी बढ़ेगा। अपने सोने और जागने का एक बाकायदा वक्त मुकर्रर करें। अगर आप रात को मुनासिब वक्त पर सोएंगी और सुबह जल्दी उठेंगी तो दिन भर के काम ज़्यादा आसानी से आपके कंप्लीट हो सकेंगे। उसके बाद जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है हमारे यहाँ, खाना क्या बनाएं, हर रोज़ क्या पकाएं। खानों की मनसूबाबंदी भी बहुत हेल्पफुल साबित होती है। आप पहले से ही प्लान कर लें अपने बच्चों के साथ, अपने हस्बैंड के साथ मिलके कि हफ्ते में क्या बनाना है और पूरा हफ्ते का आप मेन्यू तरतीब दे लें। इस तरह आपकी रोज़ाना की ये जो सोचने में वक्त ज़ाया होता है कि आज क्या पकाना है, उसमें आप अक्सर इरिटेट भी हो जाती हैं, गुस्सा भी कर जाती हैं, तो उससे आप बच जाएंगी। अच्छा, बाज़ औक़ात ना हम सिर्फ उन कामों के बारे में सोचते हैं जो अभी बाकी हैं, जिससे ज़हनी दबाव बढ़ जाता है। उसकी बजाय इस बात पर खुश हों कि आपने आज क्या काम मुकम्मल किए हैं। अपने आप को सराहें, अपनी तारीफ़ करें और अपनी कोशिशों की कदर करें।
یہ نہیں کہ آج میرا یہ کام بھی رہ گیا، یہ کام بھی رہ گیا اور اپنے آپ کو کوستے رہیں، بلکہ جو کام آپ نے کمپلیٹ کیے ہیں ان کے اوپر فوکس کریں اور اپنے آپ کو اپریشیٹ کریں کہ چلو یہ کام تو مجھ سے ہو گئی۔ اپنے گھر کو صاف ستھرا اور منظم رکھیں، کیونکہ ایک صاف اور ترتیب والا جو ماحول ہے یا گھر ہے، انسان کا جو موڈ ہے اس کے اوپر ایک پوزیٹیو اثر ڈالتا ہے۔ ہر مہینے گھر کے بجٹ میں سے اپنے لیے تھوڑی سی رقم ضرور بچائیں اور اس سے اپنی پسند کی کوئی بھی چھوٹی سی چیز خریدیں۔ اگر آپ نے کچھ خریدنا نہیں ہے تو اپنی پسند کا کچھ کھائیں، یہ آپ کو اپنے آپ سے محبت کا ایک خوبصورت طریقہ ہے۔ گھر میں پودے لگائیں، اگر آپ کے گھر میں لان یا باغیچے کی جگہ نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، میرے بھی نہیں ہے، چھوٹے چھوٹے گملے رکھ لیں اور ان میں چھوٹے چھوٹے پلانٹس لگا لیں۔ گھر کو ایسا خوبصورت بنا دیں کہ شام کو 5 بجتے ہی آپ کے شوہر گھر آنے کے لیے بے چین ہو جائیں۔ بچوں کو ایسا ماحول دیں کہ وہ گھر میں خوش رہیں اور ان کا دل سب سے زیادہ گھر میں لگے۔ بچوں کے ساتھ کھیلیں، ان سے باتیں کریں اور ان کے ساتھ چھوٹے چھوٹے لمحات کو شیئر کریں۔ بچوں اور شوہر کے ساتھ چھوٹے چھوٹے جو آپ کے مومنٹ ہوتے ہیں، یہ لمحات ہوتے ہیں، ان کی تصویریں لیں، ان کی ویڈیوز بنائیں، ہر لمحے کو انجوائے کریں۔ بچوں کی حوصلہ افزائی کریں اور انہیں موٹیویٹ کریں، اپنے شوہر کو بھی توجہ دیں۔ آج کل جتنا دور چل رہا ہے، جتنا تیزی سے آگے بھاگ رہا ہے، میں کہتی ہوں اپنے بچوں کو اپنے شوہر کے ساتھ جو دن آپ کا اچھا گزرتا ہے اس کو گزاریں۔ آپ کو نہیں پتا کل کیا ہونے والا ہے، کل کے حالات کیا ہوں گے، تو اپنے بچوں کو کے ساتھ انجوائے کریں، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ انجوائے کریں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑنا چھوڑ دیں۔ شوہر دفتر سے گھر آئے تو اکثر کہتے ہیں کہ میرے ساتھ بیٹھ کر چائے پیو یا چائے بنا لو یا میرے ساتھ ٹی وی دیکھو، تو اس وقت کبھی یہ نہ کہیں کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے یا میرا کچن کا کام ابھی باقی ہے، تو ایسا مت کریں۔ جتنا ٹائم آپ اس کے ساتھ 10 منٹ 15 منٹ گزار سکتی ہیں گزارے، کام تو ساری عمر چلتے رہتے ہیں، یہ کبھی نہیں ختم ہونے والے، لیکن یہ چھوٹے چھوٹے مومنٹس جو ہیں وہ آپ کے ریلیشن شپ کو مضبوط بناتے ہیں۔ اپنے ہسبینڈ کی دیکھ بھال کریں، انہیں محبت دیں، ان کے کاموں کی تعریف کریں۔ اگر وہ آپ کو توجہ نہیں دیتے تو یہ نہ سوچیں کہ میں کیوں دوں۔ ہم اکثر خواتین یہ کرتی ہیں کہ اگر وہ مجھے اگنور کرتا ہے تو میں بھی اس کو اگنور کر دیتی ہوں۔ آپ ہمیشہ پہل کریں، اگر شوہر چائے نہ بھی بنائیں تو آپ بنا دیں، بات بات پر غصہ نہ کریں اور اپنا خیال رکھیں۔ یاد رکھیں، زندگی آپ کی جتنی سادہ ہوگی اتنا ہی آپ کے اوپر پریشر بھی کم ہوگا۔ یہ نہ سوچیں کہ میری نند کے پاس بڑی گاڑی ہے اور میرے پاس نہیں ہے، میری کزن کے پاس بڑا گھر ہے، میرے پاس نہیں ہے۔ ہر بات میں دوسروں کے ساتھ کمپیریزن کرنا آپ کو صرف پریشان رکھے گا، آپ کو ذہنی سکون کبھی میسر نہیں ہوگا۔ اس لیے اپنے آپ کو پریشانی سے اور ڈپریشن سے بچانے کے لیے اپنی زندگی کو جو ہے جیسا ہے اس کے ساتھ خوش رہنا سیکھیں۔ کبھی بھی اپنے آپ کو کسی سے موازنہ نہ کریں اور کسی سے حسد نہ کریں۔ اگر کوئی آپ سے بہتر ہو تو اس کے لیے دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان یاد رکھیں کہ حسد نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو۔ اپنی زندگی کو دلچسپ بنائیں، ایسا وقت نکالیں جو صرف آپ کا ہو اور جس میں کوئی بھی مداخلت نہ کرے۔ آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ جتنا بھی پاسبل ہو، جتنا بھی ممکن ہو، اس میں وہ کام کریں جو آپ کو شادی سے پہلے پسند تھا۔ جیسے کہ مجھے شادی سے پہلے کتابیں پڑھنے کا بہت شوق تھا، ناولس بھی پڑھتی تھی، لیکن جو بھی بک ملتی تھی مجھے بہت شوق تھا۔ تو اب جو ہے بچوں کے بعد تو آپ کو پتہ ہے کہ بکس وغیرہ پڑھنے کا ٹائم ہی مجھے نہیں ملتا تھا، تو اب پچھلے 2 سال سے میں نے دوبارہ سے شروع کیا اور ماشاءاللہ بچے بڑے ہو گئے ہیں تو وہ اس طریقے سے اب میں تنگ نہیں ہوتی، میرے پاس ٹائم ہوتا ہے تو میں نے دوبارہ سے پڑھنا شروع کر دیا۔ آپ یقین کریں، آپ مینٹلی اتنا ریلیکس ہو جاتے ہیں، بہت ریلیکس ہو جاتے ہیں جب آپ اپنی پسند کی کوئی بھی کام کرتے ہیں۔ اور دوسری بات، ہر لڑکی کے اندر، ہر عورت کے اندر کوئی نہ کوئی کریٹیوٹی ضرور ہوتی ہے۔ آپ کو اپنی اس صلاحیت کو پہچاننا ہے۔ کسی کو سلائی کا شوق ہوتا ہے، کسی کو میک اپ کا، کسی کو ڈرائنگ کا، کسی کو پینٹنگ کا۔ جب آپ اپنی کریٹیوٹی کو، اپنی صلاحیتوں کو پہچان لیں گی تو پھر اسے بہتر طریقے سے آپ استعمال کر سکیں گے۔ جب آپ کو معلوم ہو جائے کہ آپ کا شوق اور آپ کی صلاحیت کیا ہے، اسے اپنے می ٹائم میں استعمال کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ اپنی زندگی میں کتنی پازیٹیو تبدیلی محسوس کریں گے۔ گھر میں رہتے ہوئے اپنے لیے کوئی نہ کوئی آمدنی کا ذریعہ ضرور بنائیں۔ اگر آپ پڑھی لکھی ہیں تو گھر پر ٹیوشن پڑھا سکتی ہیں، اگر آپ کے اندر کوئی تخلیقی صلاحیت ہے تو اس سے چیزیں بنا کر آن لائن سیل کر سکتی ہیں۔ آج کل تقریباً ہر کسی کے پاس اسمارٹ فون اور انٹرنیٹ ہے، آن لائن جابس بھی آسانی سے مل جاتی ہیں، آپ ان کے لیے اپلائی کر سکتی ہیں۔ اگر یہ بھی ممکن نہ ہو تو آپ گھر بیٹھے اپنا یوٹیوب چینل بنا سکتی ہیں۔ اگر آپ کے پاس صرف ایک اسمارٹ فون اور انٹرنیٹ ہے
تو بھی آپ شروع کر سکتے ہیں، لیکن پہلے 1 سال تک آپ کو بھرپور محنت کرنی ہوگی اور اس دوران چینل سے کسی بھی قسم کی آپ نے انکم کی توقع نہیں رکھنی۔ آپ میرے چینل کو دیکھ لیں، حالانکہ اتنے ویوز نہیں آتے لیکن میں پھر بھی لگی رہتی ہوں، صرف اس لیے ہی کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، اپنے آپ کو بزی رکھنے کا موقع ملتا ہے، آپ ایکٹیو رہتے ہیں، اپنے آپ کو پازیٹیو چیزیں کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ہی ملتی ہے۔ تو جب آپ کا چینل 1 سال کے بعد مسلسل جب آپ محنت کرتی ہیں تو کوئی بھی چیز ہے جس کام کو آپ اپنا ٹائم دیتی ہیں، وقت دیتی ہیں، ایک ٹائم کے بعد وہ آپ کے لیے آمدنی کا ذریعہ بن ہی جاتا ہے، چاہے وہ یوٹیوب ہو، چاہے وہ کوئی کاروبار ہو، چاہے وہ کوئی جاب ہو۔ ایکسپیرینس جیسے جیسے آپ کو ہوتا جاتا ہے تو وہ چیزیں پھر آپ کے لیے آسان ہونا شروع ہو جاتی ہیں، کیونکہ گھر بیٹھے اگر آپ کی کوئی آمدنی ہے تو بہت اچھا ہے، کیونکہ اپنی کمائی کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے، اپنی کمائے ہوئے پیسوں سے کوئی چیز خریدنے کی خوشی ہی الگ ہوتی ہے، اس لیے اپنی قدر کریں، خود کو پہچانیں اور خوش رہیں۔ یہ تھی جی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔